گزارش جناب ذیشان بریلوی صاحب سے تشریف لائیں، محترم جناب ذیشان بریلوی حضرت اپنی پیدائش سے پہلے سے اس بارگاہ میں آتا رہا ہوں اور آج پہلی بار موقع ملا ہے، بچپن سے نوحہ خوانی کرتا رہا ہوں، لیکن میں جذبے کو سلام کرتا ہوں اپنی ان ماں بہنوں کے جو اس وقت 2:45 بھی 2:30 بجے جو بھی وقت ہو رہا ہے وہ ویسے ہی بیٹھی ہیں جیسے وہ رات میں 10 بجے بیٹھی تھی، اور ایک ناظم کی مجبوری میں سمجھ سکتا ہوں کیونکہ 13 رجب کو جب میں یہاں آیا تھا تو قیصر باقری صاحب نے مجھے نظامت کی ذمہ داری سونپ دی تھی، اس لیے نہیں کہ میں نوحہ خوان ہوں، اس لیے نہیں کہ میں شاعر ہوں، بلکہ اس لیے کہ میں 15 سال سے ریڈیو کر رہا ہوں، ایف ایم کرتا ہوں، تو وہ ذمہ داری مجھے سونپی گئی اور میں یہ مجبوری بہت بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہوں۔ 13 رجب کو مولا کی بارگاہ میں میں نے 2 دن نظامت کی اور 3:30 بجے تک نظامت ہوتی رہی، اور میں جانتا تھا کہ کیسے میں نے سب کو پڑھوایا ہے، اور شکر گزار ہوں کہ میرا نمبر بھی آیا آج ایک شاعر بطور۔ زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا، میں چاہوں گا کہ جو لوگ ہیں وہ اور قریب آ جائیں اور ایک نعرہ صلوات کے سہارے کے ساتھ میں اب بات کو آگے بڑھاؤں گا، ایک زوردار نعرہ صلوات۔ حضرت بریلی میں ایک مصرع تھا، بڑا خوبصورت مصرع، سماعت فرمائیں کہ شہنشاہ بھائی، مصرع بریلی میں ہوا کہ نوکری حیدر کی مانگی تھی، حکومت مل گئی، نوکری حیدر کی مانگی تھی، حکومت مل گئی۔ یہاں میرے جو بھائی ہیں وہ سب نوکری صرف مولا کی مانگے، ایک مطلع اور 3-4 شعر ترنم کے ساتھ۔ مطلع دیکھیں خاص طور سے قافیہ۔ موت کے ہاتھوں سے نکلا اور شہادت مل گئی، موت کے ہاتھوں سے نکلا اور شہادت مل گئی، جس گھڑی شبیر سے حر کی طبیعت مل گئی، جس گھڑی شبیر سے حر کی طبیعت مل گئی، موت کے ہاتھوں سے نکلا۔ شعر دیکھیں خاص طور سے، موت کے ہاتھوں سے نکلا، شعر خاص طور سے، چل سکتا، عرش والے بھی زیارت کے لیے آنے لگے، عرش والے بھی زیارت کے لیے آنے لگے، پرچم عباس سے گھر کو فضیلت مل گئی، پرچم عباس سے گھر کو فضیلت مل گئی۔ شعر دیکھیں خاص طور سے، جناب سیدہ کا دروازہ جلانے والوں کے لیے خاص طور سے، کر کے نظرے آتش در وازے بنت رسول، کر کے در کر کے نظرے آتش در وازے بنت رسول، پھر بھی کہتے ہو کہ جنت کی بشارت مل گئی،
یا علی پھر بھی کہتے ہو کہ جنت کی بشارت مل گئی. یہ شعر خاص طور سے دیکھیں, اگر کسی لائق ہو تو میرے والدین کے حق میں دعا کر دیجئے گا. تو تو رسوا نو محرم کو ہی ہو جاتا یزید, تو رسوا نو محرم کو ہی ہو جاتا یزید. حر کو آنا تھا تبھی ایک دن کی مہلت مل گئی, حر کو آنا تھا تبھی ایک دن کی مہلت مل گئی. مقتدا دیکھیں, ایک دن میں اتنی تبدیلی نہیں دیکھی ابھی, ایک دن میں اتنی تبدیلی نہیں دیکھی ابھی, حر کی ہاتھوں کی لکیروں میں بھی جنت